أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. اے ایمان والو، اپنی حلال کمائیوں میں سے اللہ کی راہ میں دو اور اس میں سے دو جو ہم نے تمہارے لیے زمین سے نکالا، یعنی پھل، سبزیاں وغیرہ، اور اللہ کی راہ میں ناقص مال دینے کا ارادہ نہ کرو کہ تم خود بھی اسے بغیر چشم پوشی کے نہ لوگے، یعنی درگزر اور نرمی کر کے لے لو تو الگ بات ہے، اور جان لو کہ اللہ سب سے بے نیاز ہے، ہر تعریف کے لائق ہے. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. شیطان تمہیں تنگ دستی سے ڈراتا ہے اور بے حیائی کا حکم دیتا ہے، اور اللہ تم سے بخشش اور فضل کا وعدہ فرماتا ہے، اور اللہ بڑی وسعت والا خوب جاننے والا ہے. یؤتی الحکمة من یشاء ومن یؤت الحکمة فقد اوتی خیرا کثیرا وما یذکر الا اولو الالباب. اللہ جسے چاہتا ہے حکمت یعنی علم نافع عطا فرماتا ہے، اور جسے حکمت عطا کی گئی تو بے شک اسے بہت بھلائی عطا کی گئی، اور صرف عقل مند لوگ ہی نصیحت قبول کرتے ہیں. وما انفقتم من نفقة او نذرتم من نذر فإن اللہ يعلمه وما للظالمين من انصار. اور تم جو کچھ خرچ کرو یا کوئی منت مانو تو بے شک اللہ اسے جانتا ہے، اور ظالموں کا کوئی مددگار نہیں. ان تبدوا الصدقات فنعما هي وَإِن تُخْفُوهَا وَتُؤْتُوهَا الْفُقَرَاءَ فَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ وَيُكَفِّرُ عَنْكُمْ مِنْ سَيِّئَاتِكُمْ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ. اگر تم خیرات اعلانیہ یعنی ظاہر کر کے دو تو وہ کیا ہی اچھی بات ہے، اور اگر تم اسے چھپا کر فقیروں کو دو تو یہ تمہارے لیے سب سے بہتر ہے، اور ایسا کرنا تمہارے کچھ گناہوں کو مٹا دے گا، اور اللہ تمہارے سب کاموں سے خوب خبردار ہے. لیس علیک ہداہم ولیکن اللہ یہدی من یشاء وما تنفقوا من خیر فلأنفسکم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. اے حبیب، کافروں کو سیدھی راہ پر لانا آپ کے ذمے لازم نہیں ہے، ہاں اللہ جسے چاہتا ہے سیدھی راہ پر لاتا ہے، اور تم جو اچھی چیز دو تو وہ تمہارے اپنے ہی فائدے کے لیے ہے، اور تم صرف اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے خرچ کرو، اور تم جو مال خرچ کرو گے تمہیں اس کا پورا ثواب دیا جائے گا، اور تم پر ظلم نہیں کیا جائے گا.
للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. یہ صدقات و خیرات ان محتاجوں کے لیے ہیں جو اللہ کی راہ میں روکے گئے ہیں، زمین میں چل نہیں سکتے، یعنی جو دینی کاموں میں وقف ہونے کی وجہ سے روزی کمانے کے لیے نہیں جاتے. ناواقف آدمی انہیں دولت مند سمجھتا ہے سوال سے بچنے کے سبب. اے سننے والے، تو انہیں ان کی صورت سے پہچان لے گا. وہ لوگوں سے سوال نہیں کرتے کہ گڑ گڑانا پڑے، اور تم جو مال بھی خیرات کرو تو بے شک اللہ اسے خوب جانتا ہے.